سزائے موت کے قانون کے خلاف ساتویں عالمی کانگریس کا انعقاد برسلز میں کیا گیا۔ پاکستان کی سول سوسائٹی کے ایک بڑے گروپ کے علاوہ حکومت پاکستان بھی کانگریس میں شریک ہوئی۔ ابالشمنٹ کی طرف تو ایک دم سے نہیں جا سکیں گے، یہ ہمارے لیے شاید ممکن نہیں ہوگا، لیکن ہم موریٹوریم کی بات کر سکتے ہیں۔ ہمارے کرنٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، انہوں نے تقریباً 85% آف ڈیتھ سینٹنسز کو اوور ٹرن کیا ہے۔ کیا ہم سزائے موت ان کو بھی دیں گے جو جووینائل ہیں یا جو وہ جو مینٹلی ایل ہیں؟ کانگریس میں ذوالفقار علی بھٹو کی سزائے موت اور آسیہ بی بی کی رہائی کا ذکر بھی کیا گیا۔ ڈیتھ پینلٹی کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ بہت براڈ ہیں، یعنی کہ اس کی اس سے پہلی بات یہ کہ جو کرائمز ہیں جو آپ کلیم کر رہے ہیں، جو آپ ڈیتھ پینلٹی کی وجہ سے سالو ہو رہے ہیں، ریزالو ہو رہے ہیں، کم ہو رہے ہیں، ڈیتھ پینلٹی کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ابھی آسیہ بی بی کو رہا کر کے گورنمنٹ نے ایک بہت اچھا اسٹیپ لیا ہے کہ وہ اپنا امیج درست کر رہے ہیں آؤٹر ورلڈ میں۔ یو کین اپلائی جسٹس ویز آؤٹ دی ڈیتھ پینلٹی۔ ایسی چیز ہے جس کے اوپر ہم ڈیفینیٹو کوئی سزا دے نہیں سکتے، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں کہ صحیح ہے۔ چار روزہ رواں کانگریس میں 1400 مندوبین نے پانچوں بر اعظموں سے شرکت کی۔ دنیا کی اکثریت سزائے موت کے مکمل خاتمے پر اتفاق کر چکی ہے۔ پاکستان کو اب یہ طے کرنا ہے کہ وہ اکثریت کی اس فہرست میں کب شامل ہوتا ہے۔ خالد حمید فاروقی، جیو نیوز، برسلز۔